नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ख़वातीन व हज़रात, अब्दुल रज़ाक लाइट ऑफ गाइडेंस प्रोग्राम में आपके हाज़िर खिदमत है। आज का मौजू है कि पाकिस्तान में जो आम बिज़नेस है, छोटा बड़ा दरमियाना, जो है वो नाकाम क्यों होते हैं, फेल क्यों हो जाते हैं। और आज हमारे साथ मौजूद हैं जी माहिर माशियात कह लें, बिज़नेस कह लें, शहज़ादा शौकत साहब। इनका वास्ट एक्सपीरियंस है, इज़ अ फाइनेंशियल इकोनॉमिस्ट, लॉट्स ऑफ पेपर्स एंड रिसर्च वर्क, बहुत कुछ किया है इन्होंने। लेकिन हम लोग अवामी सतह पे आके आपको ये बताना चाहते हैं कि ये इसकी वजूहात क्या हैं, नंबर वार बताएंगे क्या वजूहात हैं इसकी। फिर देखिए, हमारे 22 करोड़ लोग गरीब हैं, 11 करोड़ लोग गुर्बत की लकीर से नीचे हैं। सबसे पहले तो ये 22 करोड़ के पास इक्विटी नहीं है कि वो अपना खुद का सरमाया ला के कोई इन्वेस्टमेंट करके कोई बिजनेस कर सकें। 22 करोड़ लोग अपने खाने पीने पहनने उठने रोटी कपड़ा मकान के पीछे हैं। वो बेचारे या तो कहते हैं जॉब मिल जाए कि जहाँ हमें सर्वाइवल मिल जाए जी। तो सबसे पहला इशू ये है कि हमारे मुल्क में बैंकिंग सिस्टम सिर्फ अमीरों को सपोर्ट करता है, सूद पे देने के लिए भी और इस्लाम के नाम से भी, और जो हलाल बैंकिंग है वो है ही नहीं जी। सो पहला इशू ये है कि इन्वेस्टमेंट नहीं है जी। दूसरा इशू, अगर कहीं से इन्वेस्टमेंट अरेंज हो भी जाए, सबसे पहला हर्डल आता है SECP रजिस्ट्रेशन कॉर्पोरेशन या AOP इन रजिस्ट्रेशन कॉर्पोरेशन। इन दोनों में एक ऐसे, अब तो ऑनलाइन आ गया ना, पहले तो था कि कुछ ना कुछ हमारे पास मैनुअल है। अब ऑनलाइन एक कंपनी है, उसका पासवर्ड किसके पास होगा? वकील के पास। SECP रजिस्टर करनी है, उसकी सारी फॉर्मेलिटीज वकील के पास, क्योंकि अवाम के पास नहीं है। अवाम वेब बेस्ड सिस्टम से फेमिलियर नहीं है। और उसके बाद उनकी एनुअल रिकॉर्डिंग, एनुअल मसले मसाइल, वो सारे के सारे उनके पास है। वो सारे के सारे उनके पास हैं। वकील डील करता है उनको। वो वकील डील करता है। अब वकील के हाथों ब्लैकमेल होते हैं। एक मरतबा उन्होंने वकील के साथ मसला डाल दिया, काम कर पकड़ लिया, अब वकील के हाथों वो ट्रैप हो गए जी। अब उसके बाद वकील चाहे जो मर्जी उनके साथ कर, ठीक है पिन कोड है बाकी है, लेकिन नॉर्मली ये एक्सेप्टेबल नहीं होता। कंपनी बन गई, अपना काम करे। अच्छा, तीसरी हर्डल फिर आ जाता है FBR जी। FBR में कोतरसो टैक्सेस हैं। कोतरसो से मुराद है बेश बहा डायरेक्ट और इनडायरेक्ट चीज़ों को, फॉर्मेलिटीज़ को देखना पड़ता है। अब ये कि एक कारोबारी आदमी बिजनेस, उसकी प्रोक्योरमेंट, सेल, मैनेजमेंट में टाइम लगाए या FBR की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए टाइम लगाए। कहा जाता है कि आपको अपनी सर्वाइवल के लिए ये एक अलग टीम रखनी पड़ती है जो FBR को मैनेज करे। सही। अभी मेरा एक रीसेंट क्लाइंट है, बेचारे मीडिया से ताल्लुक़ रखते थे, उन्होंने मसाला बनाने वाली कंपनी शुरू कर दी। वो कहते हैं शहजाद साहब, जो 25-30 रुपए वाली कॉस्ट का मसाला है, जब तक मैं 130 रुपए का ना बेचूं मुझे 5 से 10 रुपए नहीं बचते। वो कहता है जी मुझे FBR से भी अपने आप को बचाना है, मुझे लॉजिस्टिक्स को भी मैनेज करना है, मुझे रिटेल प्रॉफिट को भी मैनेज करना है, मुझे होलसेल को भी मैनेज करना है, मुझे हर तरीके से जो इंटरमीडिएट लोग हैं, एंड ऑफ द डे जब कस्टमर के हाथ में जाएगा उसको मैनेज करना है जी। अब इसको दूसरी तरफ से देख लें। आप ये कहना चाह रहे हैं कि चूंकि टैक्सेस की भरमार है और बड़ा कॉम्प्लेक्स सिस्टम कर दी कि इसलिए बिजनेस कामयाब नहीं हो। जी, उसकी मिसाल दे देता हूँ सर। मिसाल ये है कि एक आम आदमी चाय की पत्ती खरीदने के लिए दुकान पर गया है। उस चाय की पत्ती की कीमत है 25 रुपए जी, और वो खरीद कितनी की रहा है? 130 रुपए में। इसका मतलब है कि उसने सबसे पहले रिटेलर का प्रॉफिट दिया 130 में, उसने जो होल सेलर है उसका दिया, जिसके पास उसकी एजेंसी है उसका प्रॉफिट दिया, लॉजिस्टिक जो आने जाने का किराया पत्ती का था उसका दिया, उसके बाद उसने सेल टैक्स दिया, रिटेल टैक्स, टर्नओवर टैक्स दिया, उसके बाद सेठ का इनकम टैक्स दिया, उसके बाद सेठ की कॉस्ट दी और उसकी सेठ की सैलरियाँ दी जो उसमें, यानी कि उसने सेठ तक सारे का सारा एंड ऑफ द डे कौन बियर कर रहा है? कंज्यूमर। जी जी, वो बिल्कुल सही कहा आपने। ख़वातीन हज़रात, आम बिजनेस जो है वो लोग स्टार्ट कर लेते हैं, उसमें प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन नहीं होती। ये नहीं होता कि किसी ने बंदे इनका पार्टनरशिप डील है, क्या किसका सरमाया कितना, प्रॉफिट कितना कोई लेगा, उसकी जिम्मेदारी क्या है, दूसरे बंदे की जिम्मेदारी क्या है। एक तो ये होता है, दूसरे ये टैक्सेस की भरमार जो होती है, तीसरे जितना भी चीज़ें हैं वो सारी झूठ में मबनी होती हैं, बददियानती में मबनी होती हैं। जो बंदा कारोबारी बंदा है वो बैंक वाले के साथ झूठ बोलेगा बहुत प्रॉफिट हो रहा है, FBR के साथ झूठ बोलेगा जी मेरे प्रॉफिट ही नहीं क्यों हो रहा, आपस में पार्टनर जो है वो कहेंगे फलां सेल नहीं फलां सेल नहीं। तो सबसे ज़्यादा तो मेरा ख्याल है झूठ ज़रबे बेईमानी ज़रबे झूठ इक्वल टू सारा फ्लॉप ही सारा सिस्टम हो जाएगा, शरई तौर पे भी और कारोबारी तौर पे। सर जी, मुझे ईमानदार तजारत करनी है, मैं ईमानदार कारोबारी हूँ,
مجھے گیس والے نہیں چھوڑیں گے, مجھے بجلی والے نہیں چھوڑیں گے, مجھے گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ کے لوگ نہیں چھوڑیں گے. اور میں اگر ٹھیک چلنا چاہتا ہوں, میں آنیسٹلی آج ایف بی آر کے چیئرمین کو کہیں کہ ایک کاروبار چلا کے دکھا دے, ایک خود چلا کے دکھا دے. لیجٹمیٹ جتنے ایف بی آر نے اور کسٹم نے ٹیکسی رکھے ہوئے ہیں ان کے تحت ایک کاروبار چلا کے دکھا دے, 6 مہینے سال کر دے, وہ اصل میں تو ہم ان کو مان جائیں گے کہ یہ ہمارے لاس ٹھیک ہے. آپ صحیح فرما رہے ہیں, لیکن ایک میں نے ویڈیو دیکھی تھی, ایک بہت بڑے پاکستان کے فوجی تھے, انہوں نے یہ بتایا تھا کہ یہ فوجیوں نے یہ برٹش جب گئے یہاں سے, انہوں نے یہ حکومت کالے گوروں کو سپرد کر دی, لہٰذا وہ آپ کو ٹیکسز وغیرہ ریٹس وغیرہ اتنے ہائی رکھتے ہیں تاکہ لوگ چوری کریں اور ان کو رشوت ان سے ان کا کام چلتا رہے. ایک تو یہ چیز تھی. دوسری یہ ہے کہ جس چیز جہاں پہ اتنے زیادہ ٹیکسز ہوں گے اور گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ دباؤ ہو سکتا ہے. سر جی ہمیں دیکھیں, کاروبار کو فیسیلیٹیٹ کر دیں, ٹیکس بیش بہا اکٹھا ہو جائے گا. آپ کے پاس آپ کی اسٹرینتھ کیا ہے, آنے والے نوجوان. آپ کی اسٹرینتھ کیا ہے کہ اگر آپ نے نوجوانوں کو ایسٹ بنا لیا تو آپ کولیٹرل ڈیمیج سے باہر نکل آئیں گے. آنے والے بچوں کو اپنا ٹول بنا لیں, ایسٹ بنا لیں. اگر ان کی کمائی, اگر انہوں نے 5 لاکھ روپے پر منتھ کمانا شروع کر دیا, ان کو فیسیلیٹیشن آپ نے دے دی, تو آپ 2.5 لاکھ روپے پر منتھ ان سے ٹیکس لے لیں, آپ مسئلے سے باہر نکل آئیں گے. صحیح. اب لیکن چونکہ یہ ٹیکس پیئر کو بھی فیسیلیٹیٹ نہیں کرتے, عام آدمی کو بھی فیسیلیٹیٹ نہیں کرتے, تو معاملات خراب ہو جاتے ہیں. اس کی صرف ایک حدیث حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے. ایک صحابی آئے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں اس وقت پریشان ہوں, مقروض ہوں, ان امپلائڈ ہوں. تو اللہ تعالیٰ کے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو چیریٹی نہیں کی. انہوں نے کہا اچھا آپ کے پاس گھر میں کیا ہے, کہ جی میرے گھر میں کچھ یہ سامان ہے, کہ لے آؤ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی آکشن کی, وہ سامان پکڑا, کہا کون ہے جو اس کو خریدے گا. اس کی آکشن میں پیسے ریسیو کیے. جی. پھر اپنے صحابی کو کہا دستہ لے کے آؤ, کلہاڑی لے کے آؤ. 2 دستہ اور کلہاڑی علیحدہ علیحدہ آئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے اس کو فکس کیا. کسی صحابی کو بھی کہہ سکتے تھے, 1 کو 2 کو 3 کو, نہیں, خود کیا. ایز اے لیڈر انہوں نے ایک پالیسی کریٹ کی, انہوں نے ایک اپرچونٹی کریٹ کی, اور اپنے ہاتھوں سے دستہ فکس کر کے صحابیوں کا, اے میرے بچے کہ جاؤ لکڑیاں کاٹو, بازار میں لے کے آؤ, بیچو اور اپنے بچوں کا روزگار بناؤ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آج کا خلیفہ فیلڈ مارشل صاحب ہوں یا پرائم منسٹر صاحب ہوں, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے دستہ کسا کہ ایک معیشت کو تھوڑے سا پروان چڑھانے کے لیے. لیکن اس میں معافی چاہتا ہوں, بڑی زبردست بات یہ ہو تو خیر کافی لوگ اس پہ عمل بھی کر سکتے ہیں. جو بیوروکریٹ ہے وہ کہتا ہے جی ریٹ کم کر دیں گے تو ٹیکس کلیکشن نہیں ہوگی ہماری, پھر ہماری ذمہ داریاں پوری نہیں ہوگی جو ان کے اللہ تعالیٰ اتنے بیٹھے ہوئے ہیں. سر اگر ان کا دیکھا جائے نا سر, میرے پاس یہ ایک ڈاکومنٹ ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے 18 اور 19 میں 5,000 ارب یعنی 5 کھرب اپنا ہدف رکھا, اور کہا جی ہمارا 3 کھرب ڈیفیسٹ ہے. 3 کھرب کو ڈیفیسٹ کو پورا کرنے کے لیے ہمیں لون لینے پڑیں گے, معاملات کو مینیج کرنا پڑے گا. آج کے دن میں وہ 5 کھرب بڑھ کے 20 کھرب کے قریب ہوگی گراس ریونیو کلیکشن, لیکن وہ 3 ارب کا جو ڈیفیسٹ تھا وہ نہیں سیٹل ہو سکا. یعنی کہ چند سالوں میں 4 گنا زیادہ انہوں نے ٹیکس کلیکشن کر دیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ہر طریقے سے ٹیکس کلیکشن تو کیے جا رہے ہیں, صحیح, لیکن عوام کو ریلیف نہیں مل رہا. کیوں؟ وہی بات جو پہلے کی تھی کہ 30 روپے کا قرض اتارنے کے لیے 238 کھرب ہم سے پے کرا دیے, لیکن مسئلہ حل نہیں ہوا. صحیح ہے. وہ میرے خیال میں اس میں اور بھی ایکسٹرنل فیکٹر میں خواتین حضرات آتے ہیں, بلکہ کیونکہ دیکھا گیا ہے کہ میرا خیال ہے کہ اس میں فارن پاورز کا بڑا ہاتھ ہے. اس میں اسرائیل, موساد اور را جو ہیں یہ ٹاپ پہ ہیں. انہوں نے ہمارے جو پولیٹیشین ہیں, بیوروکریٹ ہیں, ججز ہیں, باقی لوگ جو اس کے کرتا دھرتا فیصلہ کرتے ہیں, ان کو شاید یہ برائب کرتے ہیں, پتہ نہیں کیا کرتے ہیں. تو ایسے ایسے پروجیکٹ لے کے آتے ہیں جو کہ ملک کی بہتری کے لیے ٹھیک نہیں ہوتے, اس میں نقصان ہی نقصان ہوتا ہے, اور اس لیے ہم لوگ بالکل ایک دلدل میں گھسے چلے جا رہے ہیں. سر میری صرف یہ ریکویسٹ ہے اقتدار میں بیٹھے ہوئے دوستوں سے کہ وہ ایک کام کر دیں, ایک ایسا لا کریٹ کر دیں جس میں بینیفیشری پاکستانی ہو, اور اس کو آتھورائز کر دیں ٹیکنوکریٹس کے تھرو, ناٹ بیوروکریٹس, کہ آپ نے اپرچونٹیز کریٹ کرنی ہے. اور یہ 10 کروڑ جو ہمارے ان امپلائڈ آگے آ رہے ہیں دوست ہمارے, جو 10 کروڑ 11 کروڑ غربت کی لکیر سے نیچے ہیں, اس میں سے جو مرد حضرات ہیں یا عورتیں ہیں, ان کو جو کام کر سکتے ہیں ان کے لیے امپلائمنٹ اپرچونٹیز کریٹ کریں, انٹرپرینرشپ ان کے لیے کریٹ کریں, تاکہ وہ آپ کا ٹیکس پیئر بن سکیں. صحیح.
یہ صرف ایک کر دیں اس کام میں، اور اس کے بعد ایف بی آر کے ساتھ کیسے مینیج کرنا ہے اس کے لیے علیحدہ پالیسی میٹر ہیں جو ڈسکس کیے جا سکتے ہیں. بس یہ کر دیں، ہم پاکستانی ڈگر پہ چڑھ جائیں گے انشاءاللہ. بہت مہربانی. خواتین و حضرات، آج کا ٹاپک موضوع تھوڑا سا کمپلیکس تھا، لیکن گلوبل باب یہی ہے کہ پوری قوم کو اس کے اوپر کام کرنا ہوگا، اسپیشلی ڈیسیژن میکرز کو، جس طرح فیضان صاحب نے فرمایا ہے. اس دعا کے ساتھ رخصت چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے احکامات، نبی علیہ السلام کی تعلیمات پہ مکمل طور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پوری قوم کو توبہ اور اپنے گناہوں کی معافی کی توفیق عطا فرمائے. تھینک یو.